السلام علیکم جناب، یہ دریائے نیل ہم عبور کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایسے ایسے پانی بہت تیز بہہ رہا ہے اور پیچھے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ دریائے نیل کے اندر ہے، پانی بہہ رہے ہیں سب. نیچے دیکھ دیکھ کے چلنے، نیچے جو زمین ہے نا بہت ہی سکنی ہے، سب سے پہلے ہونے کا بہت اندیش ہے. تو بس اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے لے جائے. یہ نا پچھلا بہت گہری ہے، گائڈ ہے. احلى سعودية لا باكستاني احلى باكستاني